बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुतीब अहमद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम इलेक्शन सेल। नाज़रीन, इस इलेक्शन सेल में आज स्पेसिफिकली हम लोग लोकल पॉलिटिक्स को डिस्कस करेंगे। मेरे साथ कारी राशिद साहब एनालिस्ट और सीनियर प्रोड्यूसर और एनालिस्ट सरदार तोकीर साहब मौजूद हैं। सर, वेलकम टू द शो। कारी साहब, आपसे शुरू करूंगा। जी बताएं, लोकल पॉलिटिक्स में क्या मुश्ताक गनी साहब के आने के बाद हलचल बनी है? उस दिन मैंने कहा था इनके लीडर आ गए, आप नाराज तो नहीं हुए? नहीं सरदार साहब, लीडर मैंने कहा वैसे तो मैंने आपको ये भी कहा कि देखें, नहीं, उससे पहले तो आप इनको कह रहे थे ये नून लीग के हैं। नहीं, वो सरदार साहब मेरे साथ इनकी ना छोटी मोटी नोक झोंक लगी रहती है। नून लीग में रहे हैं ना। लेकिन सरदार साहब, मैं आपने बड़ा अच्छा मोतीब ने क्वेश्चन किया कि स्पीकर साहब वापस लौट आए हैं 6 महीनों के बाद, और हाई कोर्ट ने उन्हें ज़मानत भी दे दी। अच्छी बात। इलेक्शन भी वो लड़ रहे हैं। अब इलेक्शन पहले तो ये था कि मलिक अरशद अवान, क्या है जी इनका? इनका निशान है जी चाइनिंग केतली। अच्छा, चाय वाली। वो चाय वाली। तो मेरा ख्याल है पहले वो 6 महीने लोगों को चाय नहीं पिलाते रहे, अभी उनको चाय नहीं मिल रही। अभी ये इलेक्शन कमीशन के संबल पे जो आएगी, लेकिन खैर आप वो बताएं, आप सूरत हाल बताएं हमें जी। मैं लोकल पॉलिटिक्स सब आगे से ना उस वो लुक में दे रहे हैं ना, चुटकला ले लेते हैं। लेकिन मैं ये भी प्रोग्राम का एक मैं ये बता रहा हूँ कि मलिक अरशद अवान पहले उनकी पोजीशन काफ़ी स्ट्रांग लग रही थी, लेकिन जब मुश्ताक गनी आए हैं तो अब मुकाबले का एक रुझान पैदा हुआ है, एक ग्राउंड सेट हो गया। बिल्कुल। ये लोग एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि मुश्ताक साहब नहीं आएंगे, मगर मुश्ताक साहब ने हिम्मत दिखाई। जो होगा वो बाद में होगा, लेकिन लेट दिखाई मगर दिखा दी। अच्छा, मैंने सुना है कि कल गनी बाग में सारे लोगों को उन्होंने इनवाइट किया हुआ है। इलेक्शन में गहमा गहमी होनी चाहिए, मगर इलेक्शन में जो मेगा प्रोजेक्ट्स की बात आएगी, उनकी स्ट्रेटजी मुझे नहीं पता कि ये लोग अपना मंशूर क्या देंगे। अभी तो जमात वाला कॉन्सेप्ट तो तकरीबन ख़त्म नज़र आ रहा है सरदार साहब। वो तो नहीं है। वो नहीं, लेकिन एक वोट बैंक तो जमात का ही है ना। जमात का वोट बैंक है, लेकिन इंडिपेंडेंट हैसियत में लोग लड़ रहे हैं ना। लेकिन वोट बैंक जमात का है। यहाँ पर दीगर जमातें हैं, उनका भी वोट बैंक है, अब यहाँ पर कौमी असम्बली में ये एक अच्छा हुआ है कि अली ख़ान को और मुश्ताक साहब को एक ही निशान मिला है। अब इसी तरह ये किस तरह जी? अली खान का क्या निशान है? अली खान का भी मेरा ख्याल है चाइनीज निशान है। नहीं, 2 निशान किस तरह हो सकते हैं? नहीं, एक इंडिपेंडेंट नहीं, एक सूबे पे लड़ रहे हैं, एक कौमी है, एक सूबाई है। बैलेट। अच्छा, एक कौमी पे एक सूबाई पे है ना। चले गलती हो गई थी ना, हमने शायद बकरी कहा था इनका। वो अली खान ने आपके ज़राए ने कबल अज़ वक्त बता दिया था। नहीं, वो अली खान ने अपनी तकरीर में अज़राए मजाक कहा था कि हमें अगर ये दे दें या वो दे दें तो जिसमें उन्होंने कहा था कि हमारी। अच्छा कारी साहब, ये बात सारी ठीक है। सरदार साहब, आप लोकल पॉलिटिक्स को कैसे देखते हैं? मुझे ये बताएं कि ये जितने भी कैंडिडेट्स इलेक्शन लड़ रहे हैं, ये अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पे लड़ रहे हैं या ये किस बुनियाद पे इलेक्शन लड़ रहे हैं? किसी बुनियाद पे भी नहीं लड़ रहे। मैं कहता हूँ इनको लड़ना नहीं चाहिए, ये नए लोग आने चाहिए। इन्होंने ये सारे चले हुए कारतूस है ना। अभी आप देखें, मुश्ताक गनी साहब को देखें, ये पिछला दौर रहा है, अली खान का रहा है, उससे पीछे अमानुल्लाह खान जदून भी रहे हैं, मेहताब अब्बासी भी ही रहे हैं, हम इनके भाई भी हैं, बड़े उस्ताद भी हैं। अच्छा जी, फिर आप आ जाए मलिक मोहब्बत ने, बेचारे ने क्या करना है? नहीं, मतलब कारकर्दगी किसी की भी नहीं। मलिक मोहब्बत ने भी तो 85,000 वोट लिए थे ना पिछले इलेक्शन में। सर जी, मैं कारकर्दगी की बात हो रही है। कारकर्दगी, ठीक है जी। हमने परफॉर्मेंस बेस्ड इलेक्शंस की हम बात कर रहे हैं। चेयरमैन बफा है सरदार खान। फंड उनके बंद थे जी पिछले, आपको पता होगा फंड बंद थे। उन्होंने फिर भी लोगों से लेके अपनी मदद आपके तहत कुछ ना कुछ काम जारी रखा। मैं बड़ा हैरान हुआ उन पे कि उन्होंने कुछ ना कुछ, यहाँ पीछे आए उन्होंने कुछ ना कुछ काम जारी रखा। मलिक मोहब्बत साहब ने या इन लोगों ने कुछ भी नहीं किया। ये सिर्फ जब अब इलेक्शन आए तो ये सामने आके जी तो नून का टिकट और उसका टिकट मेरे हाल में। तो सरदार साहब, फिर इसमें फिर अवाम का कसूरवार है ना। अवाम रिजेक्ट कर दे, अवाम मौका दे नए लोगों को। अवाम फिर अभी आप देखेंगे आगे जिस टाइम हलचल होगी तो उन्हीं लोगों के साथ लोग चलेंगे, खड़ेंगे। तो फिर तो आप मोतीब साहब, यहाँ जिन लोगों अवाम का, ये अवाम का हक है। अवाम इन लोगों से पूछे कि जो पीछे गवर्नमेंट का हिस्सा रहे हैं,
یا پہلے نمائندگی کا وہ لوگوں کی ووٹیں لے کے اقتدار کے ایوانوں میں پہنچے ہیں، ان لوگوں سے پوچھیں آپ نے ڈیلیور کیا کیا ہے، آپ نے نوجوانوں کے لیے کیا کیا ہے، اور آئندہ دیکھیں نا آزمائے ہوئے کو دوبارہ آزمانا۔ اب انہوں نے سردار صاحب نے بات کی کہ ان لوگوں نے کیا کیا ہے، میں یہاں پر آپ کو میں کل کی بات بتا رہا ہوں آپ کو کہ میرا ایک سفر ہوا، یہاں سے ترنوائی کسی دعا پہ جانے کا موقع ملا۔ اب بڑا پیر خان یونین کونسل ایک بہت بڑی یونین کونسل ہے، ہماری بدقسمتی ہے کہ ہماری یونین کونسل کو ڈیوائیڈ کر دیا گیا ہے، آدھا ایسا 2 ولیج کونسلیں ایبٹ آباد کے ساتھ لگا دی گئی ہیں اور 3 PK 42 کے ساتھ لگا دی گئی ہیں۔ میں وہاں پہ گیا ہوں، نذیر عباسی 5 سال وہاں سے MPA رہا ہے، ڈیڈکٹس کمیٹی کا چیئرمین رہا ہے، اور اس سے پہلے سردار مہتاب خان کا بڑا اقتدار کا پیریڈ تھا، وہ وزیر اعلیٰ رہے ہیں، گورنر رہے ہیں اور اس حلقے کی نمائندگی کرتے رہے ہیں۔ مگر میں وہاں پہ دیکھ کے حیران رہ گیا کہ ان لوگوں کے لیے نہ تو کوئی صحت کی سہولیات ہیں، وہاں سے آپ دیکھیں نا ہزیرہ، ریالہ، کھوڑا، کالودی، وہاں سے مریض کو ایبٹ آباد شہر میں لانے کے لیے 4 گھنٹے لگتے ہیں۔ تو قاری صاحب پھر مجھے سارے ایسے اب مجھے ایک بات پھر میں یہاں پہ سوال تو یہ اٹھتا ہے کہ ووٹر، ایبٹ آباد کا ووٹر، ہزارے کا ووٹر، یا چلیں اسپیسیفیکلی ایبٹ آباد کا ووٹر جس سے ووٹ کاسٹ کرتا ہے تو وہ کس بیسس پہ ووٹ ڈالتا ہے؟ دیکھیں جی یہاں پر اس سے پہلے برادری جنبے سردار صاحب اس سے پہلے ان سیاسی، وہ بھی نہیں ہوگا، مجھے شک ہے سردار صاحب اس سے پہلے ان سیاسی شعبدہ بازوں نے لوگوں کو ذات، قوم، قبیلوں، کبھی پارٹی کے نام پہ، کبھی برادری کے نام پہ، کبھی علاقے کے نام پہ، اس سے پہلے یہ تقسیم در تقسیم کرتے آ رہے ہیں۔ یہاں پر دیکھیں نا آزاد امیدوار ہیں، بہت سارے آزاد امیدوار ہیں، آپ دیکھیں PTI نے ٹکٹ اگر نذیر عباسی کو دیا تو نذیر عباسی کے مقابلے میں PTI کے 3 ایفیلیٹڈ لوگ کھڑے ہیں، غضنفر عباسی کو دیکھ لیں، آپ ساجد خان جدون کو دیکھ لیں۔ ساجد خان جدون اس حلقے سے اگر واقعی کسی نے اپنی کمپین کے اندر تیزی لائی ہوئی ہے، جب ان لوگوں نے یہ تو ابھی شروع کر رہے ہیں، وہ شخص تو پچھلے 3 مہینوں سے سیاسی جلسے بھی کر رہا ہے، سیاسی پروگرامز بھی کر رہا ہے۔ کوئی آپ کو سپانسر تو نہیں کیا ہوا؟ ساجد خان جدون دیکھیں سپانسر آپ یوں کہہ لیں، بڑے آپ نے اچھا کوسچن کیا ہے، ہمارے وہ دوست بھی ہیں، بڑے بھائی بھی ہیں، اور میرا اور ان کا تعلق بھی ایک گاؤں سے بھی ہے، لیکن میں یہ بات یہ لوگوں کے ذہن میں بھی ہے، میڈیا پہ آن دا ریکارڈ ہے کہ ساجد خان جدون اس وقت مجھے اس حلقے میں ایک مضبوط کینڈیڈیٹ نظر آتا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، یہاں پہ شو میں آئے، آ کے بیٹھیں، ہم لوگ ان کے سامنے ان سے پلان پوچھیں، ان کا مینیفیسٹو پوچھیں۔ یہ لوگ آتے کیوں نہیں ہے پتہ نہیں، دیکھیں جواب دینے سے کتراتے ہیں۔ شمال، مجھے نہیں پتا کہ شمال سے لوگ اتنا خائف کیوں ہیں۔ میں یہاں پر ناظرین کے لیے یہ بات کہوں گا کہ روزنامہ شمال یا شمال HD نیوز ہزارہ ڈویژن کا، میرا خیال ہے ہزارے کا مقدمہ جتنا شمال نے لڑا ہے کسی سیاسی، بالکل ٹھیک ہے سردار صاحب، آپ کا اس پہ میں پوائنٹ لوں گا۔ آپ بتا رہے تھے کہ یہ جو ووٹر ہے، یہ جو ووٹر ہے، ووٹر جو ہے، یہ ووٹر کی ٹریننگ جو سوری آپ کو بات وہ ہو جائے، وہ پروگرام تو بعد میں ہے، یہ ہم اتنے دنوں سے کر رہے ہیں، ہم نے عمر اصغر صاحب کا بالکل نام نہیں لیا۔ جی بالکل، عمر اصغر کا کہ علی اصغر خان کا؟ عمر اصغر خان تو فوت ہو گئے، اللہ انہیں، علی اصغر جی علی اصغر کا ہم نے کبھی ان کا نام نہیں لیا، ان کی بھی تو کہانی ہے۔ وہ کدھر ہوتے ہیں؟ یہی میں پوچھ رہا ہوں، علی اصغر خان کدھر ہوتے ہیں؟ سر یہیں پہ ہیں اب وہ، وہ صبح سرات کے KPK کے وہ جنرل سیکرٹری بھی ہیں PTI کے۔ اچھا تو ان کو ٹکٹ تو ملا ہے نا؟ ہاں جی نہیں ٹکٹ انہیں دیکھیں، دیا اصل گیا۔ میں بات تو یہ اس طرح تو بہت ساری ایسی شخصیات ہیں کہ جن کا ڈسکشن نہیں ہوئی، اب یہ ان شخصیات کی ذمہ داری ہے کہ یہ آ کے ڈسکشن نہیں ہوئی ہے، ان کا ہزارے کی پولیٹکس میں یا ضلع کے اندر کوئی کہیں پہ وجود نظر نہیں آ رہا نا کہاں پہ۔ اب دیکھیں نا جو لوگ پارٹی کے بڑے بڑے عہدوں پہ فائز ہوتے ہیں، تو علی اصغر خان صاحب پچھلے 6-7 ماہ سے کہاں پہ تھے؟ یہی تو سوال میں آپ سے کر رہا ہوں نا۔ کم از کم PTI کے ساتھ ایک دیرینہ تعلق تھا، میرا تعلق ہے، میں نے تو کم از کم انہیں کبھی نہیں دیکھا۔
چلیں خیر اس پہ پھر ڈسکشن کریں گے، اس پہ پھر ڈسکشن کریں گے، اس پہ پھر ڈسکشن کریں گے. سارے ان لوگوں کو بلائیں گے جو جینوئنلی اس ملک کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں اور ان سے بات کریں گے. ہمارے اس چینل پہ دے آر مور دین ویلکم ٹو کم ہیئر ٹاک ٹو اس. انشاءاللہ ہم سب کو انوائٹ کرتے ہیں اور کرتے بھی رہیں گے اور ان سے ہم لوگ کویسچنز بھی کریں گے. یہاں پر جتنے بھی سیاسی لوگ ہیں ہم سب کے لیے یہ دیکھیں نا، شمال نے تو اپنا پلیٹ فارم اوپن رکھا ہے. آپ آئیں اپنا موقف دیں، آپ آئیں اپنا پروگرام دیں، آپ آئیں آپ ہمارے لوگوں کے لیے کرنا کیا چاہتے ہیں. ہم آپ کی بات کو اپنے ناظرین تک رکھیں گے، مگر آپ لوگ ذہن میں یہ بات رکھیں مطیب صاحب، جو لوگ دیکھیں نا ضلع ایبٹ آباد میں دو بڑی قداور شخصیات آپس میں مقابلہ کر رہی ہیں. قاری صاحب ٹائم بالکل ختم ہو گیا ہے. جی ناظرین پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں مزید چیزیں، مزید فیکٹس آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے. ہمارا یہاں پہ کام کسی پرسنالٹی کو ڈسکس کرنا نہیں ہے، ہم آپ کے سامنے فیکٹس لائیں گے تاکہ ہمارے ملک کے لیے کچھ بہتر ہو سکے. تو تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.